أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن هاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائزون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. اور ہم نے موسیٰ کی طرف وحی فرمائی کہ آپ میرے بندوں کو راتوں رات نکال کر لے جائیں کیونکہ آپ سب کا پیچھا کیا جائے گا. پھر فرعون نے جمع کرنے والوں کو شہروں میں بھیج دیا کہ بے شک یہ جماعت بہت کم تعداد میں ہے اور بے شک وہ ضرور ہم کو غضب میں لانے والے ہیں اور بے شک ہم لوگ ان سے محتاط ہیں. سو ہم نے ان فرعونیوں کو ان کے باغات اور چشموں سے نکال باہر کیا اور ان کے خزانوں اور عمدہ مسکنوں سے. یہ واقعہ اسی طرح ہوا ہے اور ہم نے بنی اسرائیل کو ان کا وارث بنا دیا. سو دن کے روشن ہوتے ہی فرعونیوں نے ان کا پیچھا کیا. پھر جب دونوں جماعتوں نے ایک دوسرے کو دیکھ لیا تو اصحاب موسیٰ نے کہا ہم یقیناً پکڑ لیے گئے. موسیٰ نے کہا ہرگز نہیں، بے شک میرے ساتھ میرا رب ہے جو یقیناً میری رہنمائی فرمائے گا. تو ہم نے موسیٰ کی طرف وہی فرمائی کہ آپ اپنا عصا سمندر پر ماریں تو یکا یک سمندر پھٹ گیا، بس اس کا ہر حصہ بڑے پہاڑ کی طرح ہو گیا اور دوسروں کو اس جگہ ہم قریب لے آئے اور موسیٰ کو اور ان کے تمام ساتھیوں کو ہم نے نجات دے دی. پھر ہم نے دوسروں کو غرق کر دیا، بے شک اس میں ضرور نشانی ہے اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں تھے اور بے شک آپ کا رب ہی بہت غالب بہت رحم فرمانے والا ہے. صدق اللہ مولانا العظیم. اللہ رب العالمین کے فضل سے ایک بار پھر درس قرآن حکیم کے لیے آیات بینات کی تلاوت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی. یہ محبت کے سلسلے، یہ تعلیم و تعلم کے سلسلے، قرآن حکیم کی صحبت کے سلسلے اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے دائم قائم اور شاباد فرمائے. اللہ تعالیٰ ان صحبتوں کی برکات سے ہماری قبریں اور ہماری برزخ اور ہماری آخرت کی زندگی اچھی فرما دے. گزشتہ بار جب آخری سبق میں نے آپ کی خدمت میں بیان کیا تھا تو سلسلہ کلام کچھ ایسا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام بحکم خداوندی فرعون کے دربار میں جا پہنچے تھے اور اپنی قوم کو آزاد کروانے کی بات بھی کی تھی. اللہ ایک ہے، سچا رب وہی ہے، یہ عنوان بھی چھیڑا تھا. میں موسیٰ علیہ السلام اللہ کا رسول ہوں، یہ بات بھی ارشاد فرمائی تھی. لیکن فرعون آگے سے بکھرا ہوا تھا، وہ ان سب باتوں کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. اس نے موسیٰ علیہ السلام کو کچھ گزشتہ ان کی ذاتی اقدس پر کیے ہوئے احسانات گویا یاد کروانے کی کوشش کی،
جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کی دعوت دیے ہی چلے جا رہے تھے، ایک کے بعد ایک دعوت ارشاد فرما رہے تھے۔ فرعون آگے سے کٹ ہجدیوں سے اہتمام کر رہا تھا، ضد پر اترا ہوا تھا، ہٹ درمی کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ جو باتیں ہوئیں آپس میں وہ ساری کی ساری میں نے آپ کو قرآن پاک کے الفاظ میں بیان کر دیں۔ یہاں تک سلسلہ کلام پہنچا کہ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی مبارک لاٹھی کا حوالہ ارشاد کیا تو فرعون سوچ میں پڑ گیا اور کہنے لگا کہ یہ تو جادو لگتا ہے۔ اس نے ملک بھر سے جادوگر اکٹھے کر لیے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلہ کے لیے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے عصا مبارک کو زمین پر ڈالا، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ بن کر ظاہر ہوا، اور ان فرعونیوں کے جادوگروں کے سب سانپوں کو کھا گیا جو انہوں نے اپنے جادو کا مظاہرہ کیا ہوا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام غالب آ گئے، جیت گئے۔ فتح اور کامیابی اور نصرت کا جھنڈا اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نام کر دیا۔ فرعون کو بڑی عظیمت ہوئی، شکست ہوئی، شرمندگی ہوئی۔ اپنی شرمندگی کو بچانے کے لیے، اپنی جھوٹی خدائی کا بھرم رکھنے کے لیے اس نے اپنے درباریوں کے ساتھ مختلف قسم کی باتیں کیں، اور وہ باتیں بھی میں نے آپ کو قرآن پاک کے الفاظ کی صورت میں سنا دی ہوئی ہیں۔ آج میں چاہتا یہ ہوں کہ اپنی گفتگو جہاں سے اسٹارٹ میں لاؤں کہ اس سے قبل جادو کے حوالے سے رنگ برنگی باتیں مختلف زمانوں میں، مختلف موقع میں میں نے آپ کے سامنے کی ہیں۔ جادو بھی ایسا ہوتا ہے اور کرامت بھی ایسی ہوتی ہے۔ لفظ جادو اور لفظ کرامت، ان دونوں کا جو نتیجہ ہوتا ہے یہ دکھنے میں ایک دم سے تو لگتا ہے کہ ایک ہی جیسا ہے۔ بھئی دیکھو، جادوگر بھی تو ایسا ہی کرتا ہے کہ ایک موبائل ہاتھ میں، بچپن کے زمانے میں وہ تماشے لگاتے ہوتے تھے، ہاتھ میں ایک سکہ پکڑا، اسے چٹکی بجا کر دو کر دیا، تو ایک موبائل پکڑا، اسے چٹکی بجا کر دو کر دیا۔ جو کام بظاہر ہوتا نہیں ہے جادوگر بظاہر کر کے دکھانے کی کوشش کرتا ہے۔ کرامت جو ہے، جو کسی اللہ کے بندے اور اللہ کے ولی سے ہاتھ سے ظاہر ہوتی ہے، کچھ اس کا نتیجہ بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ عام طور پر جو کام نہیں ہو سک رہا ہوتا اللہ کا نیک بندہ کر کر دکھا رہا ہوتا ہے، اسے کرامت کے ساتھ تعبیر کر دیا جاتا ہے۔ بحث میں نے آپ کے سامنے چند ہی جملوں کے اندر یہ کرنی ہے کہ جادوگر بھی کچھ ایسا کرتا ہے کہ جو عام لوگ نہیں کر سک رہے ہوتے ہیں، اللہ کا نیک بندہ بھی کچھ ایسا کرتا ہے جو عام لوگ نہیں کر سک رہے ہوتے ہیں۔ بھائی جیسے کہ وہ فرعونیوں کے جادوگروں نے کیا کیا تھا، فرعون کے جادوگروں نے، انہوں نے اپنی رسیاں زمین پر ڈال دی تھیں، اپنی لاٹھیاں زمین پر ڈال دی تھیں، تو لگتا ایسے تھا جیسے سانپ بنے ہوئے ہیں۔ اب میں رسی اور لاٹھی زمین پر ڈالوں تو وہ سانپ تو نہیں بن سکتی ہے۔ اب جو کام پبلک نہیں کر سکتی تھی جادوگروں نے انہیں کر کے بتا دیا۔ یا پھر جیسے کہ آپ لوگ بہت جلد ہی مبہوت ہو جاتے ہو، کوئی بندہ کسی جادوگر کے پاس جائے اور جادوگر آتے ہی اس کا چہرہ دیکھ کر کہے اچھا کریلے کھا کر آئے ہو، بندہ کہتا ہے ماں اسے بتایا کس نے ہے، اور جادو ایسے ہی ہوتے ہیں، کریلے کھا کر آئے، بتاؤں کھا کر آئے ہو، لڈو پیڑے کھا کر آئے ہو، تو بندہ کہتا ہے یار اس کو کس نے بتا دیا۔ تو جو کرامت ہوتی ہے وہاں بھی سلسلہ کچھ ایسا ہی ہوتا ہے کہ بندہ کوئی بات اپنے دل میں رکھ کر آتا ہے، لیکن جو اللہ کا بندہ ہوتا ہے وہ اللہ ہی کے نور سے اس کی تخت دل پر لکھی ہوئی کہانی پڑھ لیتا ہے اور بتا دیتا ہے اچھا تو یہ سوچ کر آ رہا ہے، تیرا خیال یہ تھا، یہ ایسا ہونے والا ہے۔ تو دونوں نے کچھ ایک ہی طرح کا رزلٹ کر کے سامنے کر دیا۔ اب پبلک کے لیے جاننا ضروری ہے کہ اس نے بھی وہ کر کے دکھایا جو نہیں ہو سکتا تھا ہم سے، اور ان بزرگوں نے بھی یہی کر کے دکھایا جو ہم سے نہیں ہو سکتا تھا۔ فرق کیسے کریں گے کہ یہ جادو کا اظہار ہو رہا ہے یا اللہ کی طرف سے اس ولی کی کرامت کا اظہار ہو رہا ہے؟ اس عنوان کو تھوڑا سا کھولنے کے لیے چند ایک جملے جو ائمہ تفسیر نے ارشاد فرمائے ہیں میں آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہتا ہوں۔ ایک بات تو یہ یاد رکھیے گا، جادوگر کبھی بھی صاف ستھرا نہیں ہوتا، نفیس نہیں ہوتا، اس کے چہرے پر نور نہیں ہوتا، بدبختگی کی سیاہی اس کے وجود پر چھائی رہتی ہے، جبکہ اللہ کا جو نیک بندہ ہوتا ہے وہ صاف ستھرا ہوتا ہے، وہ لطیف ہوتا ہے، وہ نظافت والا ہوتا ہے۔ اس کے چہرے کی نظافت کا حوالہ تو سرکار دو عالم علیہ السلام نے یہاں تک ارشاد فرما دیا ہے، اس کا چہرہ دیکھتے ہی خدا یاد آ جاتا ہے۔ جادوگر کا چہرہ دیکھتے کبھی بھی خدا یاد نہیں آتا ہے۔ تو اگر کوئی ایسی حرکت کوئی بندہ کر کے دکھا دے اور اس کا چہرہ دیکھو اور اللہ یاد نہ آئے، تو سمجھ جانا کہ یہ اللہ کا بندہ نہیں ہو سکتا ہے اور یہ کرامت نہیں ہو سکتی ہے۔ اس لیے کہ کرامت جن چہروں سے ظاہر ہوتی ہے ان چہروں کو دیکھ کر سرکار دو عالم نے فرمایا ہے اللہ کی یاد آتی ہے، بندے کو اپنے اندر ایک امنگ اور اپنے اندر کے انسان کو بدلنے کا ایک دائیہ اور ایک جذبہ پیدا ہو جاتا ہے۔ ایک بات تو آپ کو جادوگر میں اور اللہ کے ولی میں یہ یاد رکھنی چاہیے۔ دوسری بات یہ یاد رہنی چاہیے کہ جادو
کم ہی ایسا ہوتا ہے، بلکہ میرے سننے میں تو یہ کہ نہ ہی ایسا ہوتا ہے، جادو میں کسی کا فائدہ نہیں ہوتا ہے، لیکن جو اللہ کا ولی ہوتا ہے، جو وہ کرامت جس کو ہم کہتے ہیں وہ بنا کر سامنے کرتا ہے، اس میں کئی انسانوں کا فائدہ ہوتا ہے. جادو گویا نقصان دینے والی چیز ہے، اور جو اللہ کے ولی کی کرامت ہوتی ہے وہ نقصان دینے والی نہیں بلکہ وہ فائدہ دینے والی چیز ہوتی ہے. یہ دوسرا فرق آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے. تیسری چیز یہ کہ جادو جو ہے یہ مخصوص کرتبوں کا نام ہے، کچھ مخصوص کرتب ہوتے ہیں، کچھ مخصوص اعمال ہوتے ہیں، انہیں کا نام جادو ہوتا ہے. شیطانوں کے نام کو پڑھنا، یا پانیوں پر جا پہنچنا، یا چھپڑوں پر جا پہنچنا، یا جوہڑوں پر جا پہنچنا، یا تالابوں پر جا پہنچنا، یہ مساجد کے اندر جادو نہیں ہوتا ہے. کوئی جادوگروں کے جو مساکن ہوتے ہیں وہ قبرستان ہوتے ہیں، یا پھر گندے لئی کے نالے ہوتے ہیں، یا پھر وہ اجاڑوں کی طرف رخ کرتا ہے، یا پھر ڈیم کی طرف رخ کرتا ہے، یا پانی کے، کیونکہ اس کے پیچھے وہ حقیقت ہے جو سرکار دو عالم علیہ السلام نے فرمائی ہے کہ یہ جو نجاست والی جگہیں ہیں، یا جو پانیوں والی جگہیں ہیں، یا جو پہاڑوں والی جگہ ہیں، اللہ پاک نے تمہاری آبادیوں سے جنات کو بھگا کر ادھر دھکیل دیا ہوا ہے، کیونکہ شیاطین کا مسکن یہ جگہ ہوتی ہیں. اس لیے کبھی بھی آپ کبھی کسی کو جوہر کے کنارے کچھ پڑھتے دیکھو، پہمیں تسبیح اس نے کیوں نہ پکڑی ہوئی ہو، یہ سمجھ جانا کہ یہ اللہ کا ولی نہیں ہے، یہ شیطان ہے، یہ جادوگر ہے. اگر کسی کو آپ ڈیموں کے کنڈوں پر یا نہروں کے کنڈوں پر کچھ پڑھتا دیکھو رات کی تنہائیوں میں، تو سمجھ جانا کہ یہ اللہ کا ولی نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے ولی کو یہ جگہ اچھی نہیں لگتی، اسے اللہ کا گھر ہی اچھا لگتا ہے. وہ اپنی عبادتیں ادھر کرتا ہے، وہ اپنے سجدے ادھر دیتا ہے. تو الغرض میں نے کہنا چاہا کہ جادو ایک مخصوص قسم کے اعمال کا نام ہوتا ہے، جن میں شیطانی نام، منہ سے شیطانی نام پڑ جاتے ہیں. بلکہ جادوگر غریب کو تو میں غریب کہوں گا، اس غریب کو میں غریب کہوں گا، کنگال کہوں گا، قلاش کہوں گا، اس کا دامن اللہ کے نور سے خالی ہو چکا ہے. آئمہ تفسیر نے ارشاد فرمایا کہ جادوگر بیچارے کو شیطانوں سے مدد لینے کے لیے گندا مندا رہنا پڑتا ہے، پلید رہنا پڑتا ہے، غسل جنابت اسے نہیں کرنا ہوتا ہے، کئی بار وہ استنجے بھی نہیں کرتا ہے کہ کسی طریقے سے میرے شیطان مجھ سے راضی ہو جائیں اور الٹی سیدھی حرکتیں کرنے پر میں قادر ہو جاؤں. لیکن جو اللہ کا بندہ ہوتا ہے وہ دن میں پانچ پانچ بار تو فرض نمازوں کے لیے وضو کرتا ہے، وہ اس سے تو یہ تصور بھی نہیں ہوتا ہے کہ یہ پلید رہے گا، یا یہ گندا رہے گا، یا پھر یہ نجاست کے ساتھ رہے گا. یہ جادوگر کی شخصیت میں اور ایک اللہ کے ولی کی شخصیت میں کچھ میں نے اس طرح کا فرق آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہا ہے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ جادو کے مخصوص اوقات ہوتے ہیں، یہ بھی آپ کو بتاؤں، جادو کے مخصوص اوقات ہوتے ہیں، لیکن جو اللہ کے ولی کی کرامت ہوتی ہے اس کا کوئی وقت مخصوص نہیں ہوتا. جب بھی وہ اللہ سے اذن طلب کرتا ہے، اللہ فضل فرماتا ہے، دن ہو یا رات ہو اللہ کرامت کا اظہار فرما دیتا ہے. جبکہ جادوگروں کے لیے جادو کرنے کے مخصوص اوقات ہوتے ہیں، اور یہ جو مخصوص اوقات ہوتے ہیں میں نے کہا ہے، یہ تیسویں سپارے کا بیان ہے کہ رب کائنات نے ارشاد نہیں فرمایا ہے قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب. یہ جب راتوں کی تنہائیاں چھاتی ہیں، جب اندھیرے چھاتے ہیں، تو جادوگروں کی دکانیں تب چمکتی ہیں، یہ پھر جا کر یہ چلے بازیاں کرتے ہیں، یہ پھر جا کر کے تو جنات سے مدد طلب کرتے ہیں، یہ پھر جا کر کے شیطانوں کے سامنے اپنی جھولیاں پھیلاتے ہیں. اور جو اللہ کا بندہ ہوتا ہے اس کے لیے جو کرامت کا اظہار ہوتا ہے، وہ نہ کرامت نہ رات دیکھتی ہے، نہ دن دیکھتی ہے، نہ روشنی دیکھتی ہے، نہ اندھیرا دیکھتی ہے. اور جب بھی اللہ کا فضل ظاہر ہونا ہوتا ہے، وہ اللہ کا فضل کرامت بن کر کے تو ظاہر ہو جاتا ہے. میں نے ایک اگلا فرق آپ سے یہ کہنا چاہا ہے کہ جو جادو ہے اس کے کچھ مخصوص اوقات ہوتے ہیں، یہ ہر وقت جادو ظاہر نہیں ہوتے، اور نہ ہی جادوگر ہر وقت جادو کر سکتا ہے. تو اس کے لیے کچھ اندھیرے جیسے قرآن پاک کے اشارے میں نے آپ کے لیے ابھی تلاوت کر کے بتا دیے ہیں. اور پھر اس کے بعد اور بھی بہت ساری باتیں آئمہ تفسیر نے ارشاد فرمائی ہیں، جن میں سے بنیادی امر جو ہے ان سب باتوں کو سمیٹ کر جو بہت بڑا فرق ہمارے سامنے، جس پر میں آپ کی توجہ کو قائم کرنا چاہوں گا، جو بندہ جادوگر ہوگا اس کی زندگی کے شب و روز کا قریب سے آپ جائزہ لوگے نا، تو وہ الرحمان کی طرف وہ بہت کم بڑھنے والا ہوگا، طہارت کی طرف، تقوی کی طرف، کمال نفسی کی طرف، قرآن پاک کی تلاوت کی طرف، اللہ کے ذکر کی طرف، اللہ کے بندگی کی طرف اس کا رجحان ہی نہیں ہوتا، اس کی طلب ہی نہیں ہوتی ہے. وہ اپنے آپ کو گندا پلا سننی ہو پھر مجھے دکھ لگتا ہے تمہارا، تم گندے پلے بال لمبے دے کر کہتے ہو یہی ولی ہے، اور وہی جادوگر ہوتا ہے. گندے پلے لمبے لمبے بال جو سات مہینے سے اس نے نایا نہ ہو، وہ گنجل پڑے ہوتے ہیں، میل جمی ہوتی ہے، ٹلے ہو سنی ہو نلائق ہو، تم بھی اسی کو ولی اللہ سمجھتے ہو. میں نے ہزار بار تم سے کہا ہے اللہ کا بندہ جو ہوتا ہے، یہ دیکھو عرب کے اندر پانی کم ہے، ریگستان ہے،
رسول اللہ کا دور یقظہ سامنے لاؤ نا. وہ دو آج بھی چلے جاؤ تو دور دور تک ریگستان ہے, پہاڑی ٹیلے ہیں, پانی نظر نہیں آتا ہے. لیکن میرے حضور نے کہا نہیں, جو میرا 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 امتی ہوگا نا, وہ جب بھی اللہ کے سامنے آئے گا منہ ہاتھ دھو کر ہی آنا پڑے گا اسے, یعنی صاف ستھرا نفیس مزکا. جمعہ کا دن ہے تو حضور اس طرح کے جملے بولنے لگ جائیں, اب تم اسے سات دنوں کے بعد بھی غسل نہیں ہوتا, یعنی اس طرح کے جملے حضور بول کر تہاری سے ڈلائیں. تو جادوگر گندا پلا رہتا ہے, اور جس گندے پلے کو تم ولی اللہ سمجھتے ہو تم بھی ٹلے ہی ہو. اب میں تمہیں اس کے بڑھ کر کیا کہوں, محراب کا تقدس میرے سامنے ہے, محراب کا تقدس, ممبر کا تقدس میرے سامنے ہے, اتنا ہی کہہ سکتا ہوں نا. تو اس لیے اپنی نظروں میں کچھ تو پیمانہ مذہب کا جو دیا ہوا ہے اس کو اتارنے کی کوشش کرو کہ گندے پلے لوگوں کا ولایت سے کیا کام ہوتا ہے, نہ وہ نماز پڑھے ان کے جسموں سے بدبو آئے, اور تم کو یہ پہنچی ہوئی سرکار ہے, وہ پتہ نہیں کہاں پہنچی ہوئی سرکار ہے. مجھے تو نہیں سمجھ آئی, آج تک سمجھ نہیں آئی ہے یہ کہاں پہنچی ہوئی سرکار ہے. یہ چند باتیں مجھے ہمیشہ کہنی ہیں, جب بھی قرآن حکیم میں یہ عنوان آئے گا مجھے یہ باتیں کہنی ہیں, مجھے آپ کو یاد کروانا ہے, مجھے آپ کی توجہ کو واپس پلٹانا ہے, اور باہر کیف مجھے آپ کے سامنے سرکار دو عالم کی یقین بھری اور نور بھری باتوں کا رنگ بکھیرنا ہے, اور تمہارے احساس میں یہ ڈیولپمنٹ کرنی ہے کہ سارا نور اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کے وجود میں ڈالا ہوتا ہے, سرکاری دو عالم کی اطاعت کرنے والے وجودوں میں رب کائنات نے رکھا ہوتا ہے. باہر کیف یہ دونوں تصویریں ایک یقیناً تصویر کے جیسے دو پہلو ہوتے ہیں, اولیاء اللہ یہ تصویر کا روشن پہلو ہوتے ہیں, اور جو جادوگر ہوتے ہیں یہ تصویر کا تاریک پہلو ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ میں حق اور سچ کی پہچان نصیب فرمائے, باطل کی بھی پہچان نصیب فرمائے, تاکہ ہم باطل کو چھوڑ کر کے تو حق کی طرف قائم اور مائل اور راغب ہو سکیں. صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. یہ گزشتہ عنوانات میں سے اتنا کو مجھے کچھ کہنا تھا, میں نے آپ کی خدمت میں بیان کر دیا. جو آج میں نے آپ کے لیے تلاوت کیا ہے اس میں رب کائنات نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف جو وحی فرمائی کہ ٹھیک ہے اب یہ ہار گئے ہیں, اب ان کو اپنی حزیمت اور شکست اندر سے کاٹ رہی ہے, اب یہ جو بھی کریں آپ ایسا کریں ہمارے پیارے موسیٰ پیغمبر آپ اپنی قوم کے افراد کو پیغام دے دیں کہ اب ہم نے آج رات کو یہاں سے ہجرت کر جانا ہے اور یہاں سے کوچ کر جانا ہے, اور بس آپ یہاں سے اپنی قوم کو آزاد کروائیں. حالانکہ اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ ہم نے ان کو ابھی مصر سے نکالنا ہے, تو اگلے ہی چند دنوں کے بعد ہم نے مصر انہیں واپس لے آنا ہے, لیکن خدائی حکمتیں خدائی اہتمامات کہ اللہ تعالیٰ جانتا تھا کہ جب میں موسیٰ علیہ السلام سے کہوں گا کہ اپنی قوم کو لے کر نکلیے مصر چھوڑ دیجئے, جب یہ نکلیں گے فرعونیوں کو پتا چلے گا, وہ اپنی فوج لے کر ان کے پیچھے آئیں گے, آگے سمندر آ جائے گا, موسیٰ علیہ السلام والوں کو میں بچا لوں گا, اور بچانے کے بعد جب یہ وہاں پہنچیں گے تو انہیں میں غرق کر دوں گا. سارا اللہ رب العالمین کو ان کی فطرت بھی پتہ ہے اور یہ آگے ساری آنے والی کہانیاں بھی پتہ ہے. لیکن میں نے آپ کو کئی بار کہا اللہ جو چاہے ایک پل بھر میں کر سکتا ہے, اور کئی بار کرتا بھی ہے, لیکن اس نے نظام کائنات باہر کے اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے, اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے. اللہ چاہے تو ہر درخت پر ہر پھل لگ جائے, بیر کے بوٹے کے ساتھ آم لگا دے, اللہ چاہے تو آم کے بوٹے کے ساتھ بیر لگا دے, کر سکتا ہے, لیکن وہ ایسا کرتا نہیں ہے. اس نے ایک عادت بنائی ہوئی ہے, اپنی عادت کریمہ ہے, بیر کے بوٹے سے بیر ہی لگاتا ہے, آموں کے بوٹے سے آم ہی لگاتا ہے, اناروں کے بوٹے سے انار ہی لگاتا ہے. اس نے اسباب کے ساتھ دنیا قائم کی ہوئی ہے. تو اللہ چاہتا تو فرعونیوں کو ادھر ہی مار دیتا, غرق کر دیتا, حکم آتا کہ چلو دریا سمندر کا پانی ادھر جا کر ڈبو دیتا انہیں, لیکن اللہ نے ایسا نہیں کیا ہے, یہ عادت کے ذرا خلاف ہے. اللہ چاہتا تو ادھر اسرائیل جاتے اور ان کو سب کی روحیں نکال لیتا, لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا نہیں. اللہ کی اپنی ایک حکمت کاملہ ہے, اور اس حکمت کاملہ سے آج مجھے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث شریف یاد پڑ رہی ہے کہ رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ ہر بندہ ادھر ہی مرتا ہے جس جگہ کی مٹی اللہ نے اس کے خمیر میں گوندی ہوتی ہے. یعنی میں ادھر ہی مروں گا جا کر جدھر سے میرے وجود کی مٹی لی گئی تھی, آپ ادھر ہی مرو گے جا کر جدھر سے آپ کے وجود کی مٹی لی گئی تھی. یہ اللہ کا نظام ہے, قدرت ہے. اصل ماجرا یہ تھا کہ سرکار دو عالم علیہ السلام کے اس بیان سے ہمیں یہ سمجھ آئی ہے کہ فرعونیوں کو جو اللہ پاک نے ادھر ہی نہیں مار دیا, شہر کے اندر ہی مصر کے اندر ہی نہیں مار دیا, اصل میں وہ جو اتنے لاکھ مارنے تھے ان کے وجود کی مٹی اللہ نے اصل میں اس سمندر سے لی ہوئی تھی, اور پھر جس نے جہاں سے اس کی مٹی ہوتی ہے اسے وہاں ہی پہنچ کر کے تمر جانا ہوتا ہے. اب رب کائنات نے اسباب قائم کیے اور فرمایا کہ موسیٰ آپ ایسا کیجئے اسری بعبادی, راتو رات ہی ہمارے بندوں کو لے کر کے تو آپ نکل جائیے, انکم متبعون. ویسے جملے کے اندر یار میں ایک لفظ کے اندر ایک ہے بہت زیادہ, لیکن ہمارا احساس چھوٹا ہے اس لیے یوں کہنے لگا ہوں, ایک مختصر درجے کی مٹھاس. ہمارا چونکہ احساس چھوٹا ہے اس لیے میں نے مختصر درجے کی مٹھاس کہا, وگرنہ یہ بہت بڑے درجے کی مٹھاس ہے, بہت بڑے درجے کی مٹھاس ہے. کون سی بہت بڑے درجے کی مٹھاس ہے؟ موسیٰ علیہ السلام
السلام کو جن لوگوں نے مان لیا تھا نا, رب کائنات نے ان کو فرمایا کہ ان اسر بعبادی, پیارے موسیٰ انہوں نے آپ کا کلمہ پڑھ لیا ہے نا, اب یہ سمجھو یہ ہمارے اپنے بندے ہو چکے ہیں, بعبادی یہ ہمارے بندے ہیں, اب ہمارے بندوں کو آپ لے کر کے تو نکلیے, کل تک بندے یہی تو تھے, کل تک تو یہ عبادی نہیں تھے, یعنی میرے خاص بندے, کل تک وہ یہ جملہ نہیں تھا, لیکن جب وہ کلمہ پڑھ رہے ہیں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تو رب کائنات ان کے بارے میں قرآن کے الفاظ فرما رہا ہے بعبادی, اب یہ بندے عام نہیں, اب یہ ہمارے بندے ہو چکے ہیں. ایک نبی کا دامن تھامنے ہی سے بندہ اللہ کا بندہ ہوتا ہے, اہل سنت بڑے زمانوں سے یہ شور ڈال رہے ہیں, ڈائریکٹ کبھی بھی کوئی بندہ اللہ کا بندہ نہیں بن سکتا ہے, ایک نبی کا دامن تھامنے ہی پر یہ آوازیں آتی ہیں عبادی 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 عبادی, اب یہ ہمارا بندہ ہے, اب یہ ہمارا بندہ ہے, اب یہ ہمارا بندہ ہے. یہ ایک مختصر درجے کی خاص کہنے کے بعد موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا حکم سنا, وہی اتری اور قوم کو اعلان کر دیا کہ آج رات کو ہم نے مصر چھوڑ دینا ہے. فارسل فرعون فی المدائن حاشرین, اب جن لوگوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ چلنا تھا, آئمہ تفسیر نے ان کی تعداد جو نقل فرمائی 670,000 سے قریب ان کی تعداد بنتی تھی, جو اس وقت بنی اسرائیل قوم کے نام سے جانے جا رہے تھے. تو 670,000 کا فکر کوئی چھوٹا فکر تو نہیں ہے, اب جب ہر طرف سے شور اٹھے اور 10,000 ادھر سے, 5,000 ادھر سے, 200 ادھر سے, 400 ادھر سے, ہر گلی سے, ہر محلے سے, ہر کوچے سے, ہر وادی سے, ہر ٹبے سے جب لوگ اکٹھے ہونے لگ جائے تو شور تو بڑھ جاتا ہے. فرعون کو پتہ چل گیا کہ یہ موسیٰ نے کوئی نیا کام کر دیا ہے, اب یہ جن کو اپنی قوم کہتا ہے انہیں لے کر یہاں سے نکلنا چاہتا ہے, اور انہیں اس میں نقصان کیا تھا, فرعونی پیچھا نہ کرتے, تعاقب نہ کرتے, انہیں پکڑنے کے لیے نہ جاتے, تکلیف کیا تھی انہیں, تکلیف انہیں دو تکلیفیں آئمہ تفسیر نے ارشاد میں دو تکلیفیں انہیں تھیں, ایک تکلیف تو یہ تھی کہ فرعونی سارے بدماش بنے ہوئے تھے, وہ ٹھاکر بنے ہوئے تھے, بنی اسرائیلیوں سے کام لیتے تھے, تو انہیں نوکر, انہیں مزدور بنا کے رکھا ہوا تھا, انہیں غلام بنا کے رکھا ہوا تھا, خود انہیں کام کرنے کی عادت ختم ہو چکی تھی, تو انہیں موت نظر آتی تھی, اگر یہ چلے گئے تو ہمارے کام کون کرے گا. ایک ماجرا یہ تھا, انہوں نے کہا پکڑو انہیں, ایک ماجرا یہ تھا کیوں پیچھے پڑے تھے, آخر یہ بات سوچنے والی تو ہے, ابھی وہ جا رہے تو جانے دو, موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر جا رہے ہیں, الٹا اے فرعون تیرا راستہ صاف ہو رہا ہے, تو آج کے بعد مزے سے حکومت کرنا, لیکن نہیں, انہوں نے کہا مزے سے حکومت نہیں, انہیں پکڑو. ایک تو انہیں یہ تکلیف ہو رہی تھی کہ اگر یہ چلے گئے تو ہمارے کام کون کرے گا, اور دوسرا ماجرا یہ تھا کہ کچھ بنی اس, یہ لین دین جیسے آپس میں چلتا رہتا ہے, قدیم دور میں زیورات کا لین دین بھی آپس میں چلا کرتا تھا, تو کچھ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لوگوں نے, وہ کچھ بھی کافی سارے تھے, تو مختلف فرعونیوں سے زیورات ادھار مانگے ہوئے تھے, تو جب ان زیورات سمیت جب وہ نکلے, انہیں تکلیف ہوئی کہ ہمارا مال گیا, ہمارا زیور اتنا سارا گیا, تو یہ زیور ان سے چھیننا چاہیے, الغرض کوئی نہ کوئی سبب رب کریم نے رکھا ہوا تھا کہ جس کی وجہ سے ان فرعونیوں کا پیچھے آنا مجبوری بنی ہوئی تھی, تو فرعون نے بھی اپنے کارندے چھوڑے اور کہا فوجیں اکٹھی کرو بھائی, اور فوجیں اکٹھی کر کے ان کو پکڑنا ہے, نکلنا چاہتے ہیں, یہ بھاگنا چاہتے ہیں. فارسل فرعون فی المدائن حاشرین, اس نے بھی اپنے تمام شہروں کے اندر اکٹھے کرنے کے لیے کارندے اپنے بھجوا دیے اور ساتھ یہ شور ڈال دیا, ان ہؤلاء لشرذمۃ قلیلون, جلدی آؤ بھائی, یہ تھوڑے سے لوگ ہیں جو بھاگ کر جانا چاہتے ہیں. اس پر مفسرین نے کہا کہ سمجھ جانا چاہیے کہ اللہ نے اس رات کتنے فرعونی مارے تھے, جو جملہ میں توجہ ملاتا ہوں, یہ ان کا یہ جملہ کہ یہ تھوڑے سے لوگ ہیں جو جا رہے ہیں, ان کو ہم نے پکڑنا ہے, آؤ ذرا اکٹھے ہو کر آ جاؤ, تو ان کو تھوڑا سا کہنا, اگر 670,000 تھوڑے سے ہیں تو جو کثیر فوج اس نے اکٹھی کی ہوگی تو وہ پھر کتنی ہوگی. میں تفصیل ہے کہ وہ کم از کم اسے ڈبل تھی, یعنی کم از کم 13.5-14 لاکھ سے قریب وہ فوج بنتی تھی جو کہ فرعون اپنے شہروں سے اکٹھی کر کے تو ان کے پیچھے لپک رہا تھا. تو کیا آپ کو دوسرا سپارہ بھول گیا ہے آج, کیا دوسرا سپارہ بھول گیا ہے, کیا 13 سال گزر گئے اور آپ کو دوسرا سپارہ ہی بھول گیا؟ رب کائنات نے ارشاد نہیں فرمایا کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ, کتنی بار ایسا ہو چکا ہے اس کائنات نے, کتنی بار یہ منظر اور مشاہدہ اپنی بوڑھی آنکھوں کے ساتھ دیکھا ہے کہ ایک چھوٹی جماعت ہوتی ہے لیکن اور ایک بڑی جماعت ہوتی ہے اور دونوں آپس میں ان کی مٹ بھیٹ ہو جاتی ہے, لیکن جب اللہ چاہتا ہے تو تھوڑی جماعت کثیر جماعت والوں پر غالب آ جایا کرتی ہے. یہ غلبہ, یہ کامیابی, یہ نصرت, یہ فتح مندی, یہ بھائی یاد رکھنا کہ یہ طاقت کے ساتھ نہیں ہوا کرتا ہے, یہ اللہ کے فضل اور اللہ کی طاقت کے ساتھ ہوا کرتا ہے. اب یہ تھوڑے تھے, بقول ان کے تھوڑے تھے, لشیر ذمتن جماعت ہے, قلیلون تھوڑے لوگوں کی, تو وہ اکٹھے ہو کے آ گئے, اس سے ڈبل تھے, 13.5 لاکھ سے قریب فوجی فرعون نے اکٹھے کر لیے اور پھر اپنے فوج کو تیش دلانے کے لیے اس طرح کے جملے بولتا تھا, انہم لنا لغائزون, کہ ہمارے پوچھے بغیر جو جا رہے ہیں انہوں نے ہمیں غیظ دلا دیا ہے, انہوں نے ہمیں غصہ دلا دیا ہے, اب انہیں چھوڑنا نہیں ہے, انا لجمیع حاضرون, اور پھر بھی کہہ رہا ہے ذرا محتاط ہی رہنا, یہ جو جا رہے ہیں انا لجمیع حاضرون, بے شک ہم ان سب سے ہیں ویسے محتاط.
اچھا ادھر موسیٰ علیہ السلام آگے اپنی قوم کو لے کر اور فرعونی 13.5 لاکھ پیچھے. اب جب یہ ایک لشکر آگے چل پڑا ایک پیچھے چل پڑا, یہ دونوں لشکر آگے پیچھے چل رہے تھے, آسمانوں سے یہ آوازیں اتر رہی تھیں, فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ وَكُنُوزٍ وَمَقَامٍ كَرِيمٍ. ویسے تو ان فرعونیوں نے اپنے مکان خالی نہیں کرنے تھے, انہوں نے اپنے باغ خالی نہیں کرنے تھے, انہوں نے اپنی بیٹھکیں خالی نہیں کرنی تھیں, انہوں نے اپنے محلات خالی نہیں کرنے تھے. یہ دیکھو ہم نے کیسا کر دیا کہ ان کے دل میں موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو پکڑنے کا لالچ ڈال دیا, اب ان کے محل بھی خالی ہو رہے ہیں, ان کے باغات بھی خالی ہو رہے ہیں, ان کے خزانے بھی ادھر کے ادھر پڑے رہ رہے ہیں. اور ہم چاہتے یہی تھے کہ مکان بنے ہی رہیں, خزانے بنے ہی رہیں, باغات بنے ہی رہیں, انہیں ادھر ڈبو کر مار دیں گے اور اپنے نبی موسیٰ کی امت کو کہیں گے اب یہ سارے باغات تمہارے ہو چکے ہیں اور اب یہ سارے محلات تمہارے ہو چکے ہیں. اور ہمارے ساتھ بھی ویسے ایسا ہی ہوتا ہے, ہم آپ اور میں, ہم بنی اسرائیلی نہیں ہیں, ہم فرعونی نہیں ہیں, لیکن ماجرا کچھ ہمارے ساتھ ایسا ہی چل رہا ہوتا ہے. جن دکانوں کو ہمیشہ ہم اپنا ہی سمجھتے ہیں, جن مارکیٹوں کو ہمیشہ ہم اپنا ہی سمجھتے ہیں, جن جائیدادوں کو ہم اپنا ہی ہمیشہ سمجھتے ہیں, اللہ تعالیٰ چپکے سے ہمیں وہاں سے نکال کر کہیں اور بھجوا دیتا ہے اور ایک نئی نسل کو وہاں پر آباد کر عطا فرما دیتا ہے. صدیوں سے یہ سلسلہ چلا ہوا ہے, یہ زمینیں کل تک کسی اور کی تھیں, پرسوں تک کسی اور کی تھیں, اور ہم آنے والے کلوں میں پھر کسی اور کی ہو جائیں گی. یہ زمین کو خالی کرنا, اگلی نسل کو وہاں لے آنا, یہ ایک بڑا قانون فطرت ہے اور نظام فطرت ہے جو چلا ہوا ہے. باہر کے فرعونیوں کے 13.5 لاکھ کے لشکر کے نکلنے کی تصویر قرآن نے ان الفاظ میں بیان کی, فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ, سو ہم نے فرعونیوں کو ان کے باغات اور چشموں سے نکال دیا, وَكُنُوزٍ اور ان کے خزانوں سے بھی نکال دیا, وَمَقَامٍ كَرِيمٍ اور ان کے عمدہ مسکنوں سے بھی ہم نے نکال دیا. کَذَلِكَ واقعہ ہوا ویسے ایسا ہی تھا, اللہ پاک نے فرمایا اے ہمارے پیارے حبیب واقعہ ہوا ایسے ہی تھا جیسا آپ کے سامنے بیان کیا جا رہا ہے. تو پھر جب ان کو نکال دیا تو نتیجہ کیا ہوا, وَأَوْرَثْنَاهَا بَنِي اسرائیل, تو ہم نے بنی اسرائیل کو پھر ان محلات کا وارث بنا دیا جو اللہ نے وعدہ کیا تھا. یہ سورۃ القصص کے اندر میں نے آپ کو اللہ کا یہ وعدہ سبزی منڈی کے درس قرآن حکیم میں سنایا ہوا ہے کہ ہم نے ان قریب اے بنی اسرائیل آپ کو ان کے محلات کا, ان کی جائیدادوں کا, ان کی جاگیروں کا مالک بنا دینا ہے. اس کا سبب آخر کار رب کائنات نے ایک زمانوں کے بعد قائم فرما دیا. فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ, اب جب دن روشن ہوا تو موسیٰ علیہ السلام تو اپنے ماننے والوں کو راتوں رات لے کر جا چکے تھے, تو جب صبح کا قریب ہوا تو یہ بھی اپنے لشکر کو انہوں نے پیچھے ڈالا اور یہ سوچ کر کہ ہمارے پاس تو گھوڑے ہیں, یہ ہے وہ, ابھی ہم ان کو جا کر پکڑ لیں گے. فلما ترى الجمعان, یہ گھوڑوں پر لشکر بیٹھ کر جب بھاگا پیچھے اور ادھر سے موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ فرعون کا لشکر آ رہا ہے, قال اصحاب موسیٰ انا لمدركون, بھائی آپ کو پتہ ہے کہ ایمان لانے کے باوجود بھی کچھ دل بزدل ہوتے ہیں, کچھ بہادر ہوتے ہیں, کچھ جری ہوتے ہیں, کچھ شجی ہوتے ہیں, کچھ کمزور ہوتے ہیں, یہ سارے معاملات, ایمان اور شے ہے لیکن فطرت اور شے ہے. بعض مومن بہادر ہوتے ہیں, بعض مومن کمزور ہوتے ہیں, بعض مومن بزدل ہوتے ہیں, بعض مومن بخیل بھی ہوتے ہیں, بعض مومن سخی بھی ہوتے ہیں. ایمان لانا یہ ایک اور ٹاپک ہے, لیکن اندر خصلتیں, اندر اوصاف, اندر فطرتیں, یہ عنوان ہی اور ہے. تو جو اس لشکر موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں جو چند ایسے لوگ تھے جو ابھی کمزور تھے اور ان کا ظلم اور ستم زمانوں سے سہ رہے تھے, انہوں نے پھر جب تلواریں لہراتے ہوئے فرعونیوں کے لشکر کو دیکھا تو آپس میں اس طرح کی چے میں گوئیاں کرنے لگ گئے, انا لمدرکون, لے بھی گئے جے, انا لمدرکون, لو بھی یہ تو آ گئے, ہم مارے گئے, اب بچتے تو نہیں ہیں. لیکن اسی کے اندر ہی جناب موسیٰ علیہ السلام بھی تھے اور قوی ایمان والے بھی تھے, قال موسیٰ علیہ السلام نے کہا کلا, ہر کسی ایسا نہیں ہو سکتا, مجھے میرے رب نے کہا ہے جاؤ, یہ تمہیں پکڑ ہی نہیں سکتے, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جرا رب کہے جاؤ اور یہ ہمیں پکڑ لیں, کلا ایسا نہیں ہو سکتا, انما معی ربی سیہدین, بے شک میرے ساتھ ہے رب میرا. سمجھ آئی ہے, جدھر نبی ہوتے ہیں اللہ اپنی قدرتوں کے ساتھ ادھر ہی ہوتا ہے. یہ جملہ محفوظ کرنا چاہا آپ نے, ان معیہ, میرے ساتھ ہے, میرے ساتھ ہے رب. حالانکہ اللہ تو اپنی طاقت کے ساتھ ہر جگہ ہے, اپنی قدرت کے ساتھ ہر جگہ ہے, اپنے علم کے ساتھ ہر جگہ ہے, لیکن یہ قرآن کیا بیان دیتا ہے, موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں جدھر میں ہوں نا میرے اللہ کی مدد ادھر ہی چلے گی, ان معیہ ربی. یہی ہے ایمان, کہ اللہ کی مدد جب بھی ملی ہے نبی کے آستانے کے ساتھ تصدق ہی ملا کرتی ہے, کسی نبی کے وجود کے طفیل ہی اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے نصرتوں کے دروازے اور کامیابیوں کے دروازے اپنی مخلوق کے لیے کھولا کرتا ہے. ان معی ربی سیہدین, یہ جملہ یقین جانو صحیح ہے, ان معی ربی, میرے ساتھ ہے رب میرا, میرے ساتھ ہے رب میرا.
آئے تفسیر بھی کیا غضب کی باریک نظر رکھتے ہیں. اللہ ان کی باریک نظری پر ہزاروں رحمتیں نازل فرمائے. ان کی اس باریک نظری سے ہمیں دو لفظ سمجھنے کا موقع مل جاتا ہے, وغیرہ ہم تو کبھی سوچ ہی نہ سکتے, ہماری سوچ کبھی وہاں تک پہنچ ہی نہ سکتی, ہماری فکر کی کبھی وہاں رسائی ہی نہ ہوتی جہاں تک اللہ کے یہ برگزیدہ بندے پہنچے ہیں. آئمہ تفسیر نے کہا کہ ایک موقع یہ ذرا سامنے کرو. موسیٰ علیہ السلام فرما رہے ان معی ربی, میرے ساتھ ہے رب میرا. اور ایک موقع رسول اللہ کی حیات اقدس سے نکال کر سامنے رکھا. ایک بہت سارے ہیں لیکن جس کو قرآن نے ہائی لائٹ کیا, گیارہواں سپارہ. جب ہجرت ہوئی رسول اللہ علیہ وسلم غار ثور میں تشریف فرما ہو چکے تھے تو کافر پیچھے سے پکڑنے کے لیے ڈھونڈتے ڈھونڈتے غار کے دانے پر آ پہنچے ہوئے تھے. تو جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے وہ غم کا اظہار کیا تھا, حضور آ گئے ہیں یہ, تو اللہ خیر کرے کہیں آپ کو یہ نقصان نہ پہنچائیں, فکر مجھے آپ کی ہے سرکار. تو اس موقع پر رسول اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسا ہی معنن ایسا ہی جملہ تھا, لیکن الفاظ کا اختلاف ہے, معنن ایسا ہی جملہ تھا. رسول اللہ علیہ السلام نے کہا ابو بکر لا تحزن, غم نہ کر, ان اللہ معنا, بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. یہ سبجیکٹ ایک ہی جیسا ہے, ان اللہ معنا, بے شک ہمارے رب ہمارے ساتھ ہے. لیکن آئمہ تفسیر نے کہا جملہ یہ بھی سونا ہے, جملہ یہ بھی سونا ہے, جملہ یہ بھی نبی کی زبان سے نکلا, جملہ یہ بھی نبی کی زبان سے نکلا. معنی دونوں کا ایک ہی ہے, اللہ ہمارے ساتھ ہے, اللہ ہمارے ساتھ ہے. لیکن جس ترتیب کا انتخاب جناب موسیٰ نے کیا ہے اور جس ترتیب کا انتخاب جناب رسول اللہ نے کیا ہے, زمین و آسمان کا فرق ہے. ہرگز ہرگز دل میں یہ تصور نہ لانا کہ جناب موسیٰ علیہ السلام نیچے ہو گئے. نیچے نہیں ہو گئے, جملہ وہ بھی سونا ہے. سونا ہے تو قرآن کا حصہ بنا ہوا ہے نا. جملہ وہ بھی سونا ہے جو موسیٰ علیہ السلام نے کہا, اور جملہ یہ بھی سونا ہے جو سرکار دو عالم علیہ السلام نے کہا. لیکن فرق تو ہے نا, وہ نبی ہیں, یہ سید الانبیاء ہے. سید الانبیاء کچھ تو فرق ہونا چاہیے نا کلام میں. وہ کلام کا فرق کیا ہے میں بول نہیں رہا ہوں اور آپ بول دیتا ہوں. موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ کہا کہ میرا رب میرے ساتھ ہے تو اپنا حوالہ پہلے دیا, انا معی رب, میرے ساتھ ہے, میرے ساتھ رب بھی میرا رب. پہلے اپنا حوالہ دیا, منا معی, میرے ساتھ ہے رب بھی میرا رب. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے عنوان یہی فرمایا لیکن کہا ان اللہ معنا, جو رب ہے نا وہ میرے ساتھ ہے. یعنی رسول اللہ علیہ السلام نے اللہ کا حوالہ پہلے قائم کر دیا اور اپنا حوالہ بعد میں قائم کر دیا, اور موسیٰ علیہ السلام نے اپنا حوالہ پہلے قائم کر دیا اور اللہ کا حوالہ بعد میں قائم کر دیا. یعنی رسول اللہ کی توجہ کس قدر کس قدر کس. ایسے تو قرآن نہیں بولتا نا کہ وما ينطق عن الهوى, ہمارے سونے محمد ہر وقت ہماری طرف ایسے متوجہ رہتے ہیں کہ ان کی زبان سے جو بھی نکلتا ہے خود تو نکلتا ہی نہیں ہے, جب ہم کہتے ہیں تو پھر نکلتا ہے. ان کی توجہ ہے ہماری طرف. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. ارشاد یہ مجھے نہیں معلوم کہ آپ کو بھی اس ترتیب کی لطافت محسوس ہوئی یا نہ ہوئی, لیکن اہل علم کے لیے, اہل دانش کے لیے, اہل طلب کے لیے, اہل فکر کے لیے اور اہل دقائق کے لیے تو میں کہتا ہوں انہوں نے کہا ہے لکھا ہے تو لطافت ہلچل ہوتی تو ہے, ایک دستک ہوتی تو ہے. کیا بات ہے کہ کہاں یہ کہنا کہ میرے ساتھ ہے رب میرا اور کہاں یہ کہنا کہ رب ہے ہی میرے ساتھ. بہت فرق ہے, زمین و آسمان کا فرق ہے. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر, موسیٰ علیہ السلام کے حواریوں نے جب کہا کہ آ گئے پکڑے گئے ہم, تو جناب موسیٰ علیہ السلام نے کہا نہیں نہیں ہرگز نہیں پکڑے گئے, دیکھنا ابھی کیا ہوتا ہے. سمندر سے کہا کہ راستہ چھوڑ, اللہ کی طرف سے بتایا یہی کہ سمندر راستہ چھوڑ دے گا. اچھا آپ نے جا کر سمندر سے کہا راستہ چھوڑ, آئمہ تفسیر نے کہا کہ سمندر آگے سے بولا سمندر آگے سے بولا راستہ میں نے چھوڑنا ہے پر طریقہ یہ نہیں ہے, ایسے نہیں, راستہ میں نے دینا ہے لیکن طریقہ یہ نہیں ہے. جب سمندر نے یہ کہا, آپ کہتے ہو کہ یہ بولتا ہے سمندر, پتھر بولتے ہیں, سنگریزے بولتے ہیں, ریت کے ذرے بولتے ہیں, جب اللہ چاہتا ہے تو یہ درختوں کے پتے بولتے ہیں اور پھر نبیوں کے سامنے نہیں بولنا, تو بولنا کہا ہے انہوں نے. سمندر نے کہا کہ ایسے نہیں, راستہ میں نے چھوڑنا ہے پر طریقہ یہ نہیں ہے. آپ نے سوچ کیا کہ طریقہ یہ نہیں ہے, فوراً اللہ کے فأوحينا إلى موسى, یہ الفاظ آپ کے سامنے, فأوحينا إلى موسى, پہلے کہا کہ راستہ چھوڑ دے فوج آ گئی ہے میری. سمندر نے کہا چھوڑ تو دوں گا پر طریقہ یہ نہیں ہے. وہ اس طریقے کے مطابق آپ فرمائیں تو فوراً اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی کہ طریقہ کیا ہے. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر, موسیٰ علیہ السلام کہنے سے نہیں, ڈنڈا مارنا پڑے گا پھر یہ راستہ چھوڑے گا, اسے آپ ڈنڈا مارے. آج جو نظام ہے وہ ڈنڈا مارنے پر ہے, بعصاك, اپنے لاٹھی سے اس پر مارے ضرب تو پھر یہ راستہ چھوڑے گا. جناب موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی کے ساتھ ضرب ماری اور وہ راستہ چھوٹ گیا. لیکن بنی اسرائیل قوم آپ کو پتہ ہے بڑی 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 پرانے زمانے سے بدبخت قوم تو ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, بڑی اکھڑ مزاج قوم تو ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور نبیوں کے ساتھ اللہ کے ساتھ بار بار عہد کر کے توڑنے والی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پانی رک تو گیا لیکن ڈرے, تسلی نہ ہوئی کہ یہ کہیں ڈوب ہی نہ جائیں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا بھائی ہارون ذرا ان کو نقشہ دکھا دے یار ایک بار, یا نہیں ڈوبیں گے ان کو نقشہ دکھا دے. جناب ہارون علیہ السلام بیٹھے گھوڑے پر اور سمندر کے اندر وہ جو راستہ بنا تھا, گھوڑا دوڑا کر وہ
گئے اور اس کنارے پر جا کر پہنچے, یقین ہو گیا ہے آؤ اب پھر, یقین ہو گیا ہے یہ پانی نہیں ڈبوئے گا, آؤ پھر اب. اب ان کا کچھ حوصلہ بڑھا تو پھر بھی کہنے لگے کہ راستے کچھ زیادہ نہیں کر دیتے, یہ راستے کچھ زیادہ نہیں کرتے, یہ ایک راستہ ہے. وہ اللہ کا کرنا 12 راستے بن گئے اور 12 راستوں سے بنی اسرائیل کے 12 قبیلے آگے چلنے لگ گئے. یہ پہلے سپارے کے اندر بھی کہانی میں نے آپ کو بیان کی تھی کہ جب یہ بنی اسرائیل کے 12 قبیلے ان 12 راہوں پر چل پڑے تو تھوڑی ہی دور گئے تو ان کے دلوں میں یہ خیال پیدا ہو گیا, پتہ نہیں جو اس گلی سے گزر رہے ہیں وہ ہیں بھی کہ ڈوب گئے, پتہ نہیں جو اس 12 گلیاں بن گئیں 12 راستے بن گئے جو اس گلی سے گزر رہے ہیں وہ ہیں یا کہ ڈوب گئے ہیں. تو موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے چاچے اور نظر پہ نہیں, اسے نے کہتے نظر آ جا بنتے یقین پکا ہو جاوے, یہی شے میں نے آپ کی پنجابی میں بول دیا, مارے تائی اور نظر پہ نہیں, اس نے بھائی جان پتہ نہیں کدھر وہ ادھر تھے تو پتہ نہیں نظر. رب کا اعلان ہے کہ اچھا یہ بندوبست بھی کر دیتے ہیں. یہ کیا قدرت کا نقش جمیل ہے کہ پانی کی دیواروں کے اندر کھڑکیاں بن جاتی ہیں اور ادھر والے ادھر دیکھ رہے ہیں, ادھر والے ادھر دیکھ رہے ہیں. وہ جاتے جاتے اور بابا جی جلو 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 جلو, وہ ادھر دیکھتے ہیں تو ادھر دیکھتے ہیں, وہ 12 قبیلے کھڑکیوں سے آپس میں ایک دوسرے کو دیکھتے دیکھتے دریا کے پار نکل رہے ہیں. فن فلقا, اچھا فن فلقا, پھٹ گیا سمندر. فکان کل فرق قد طود العظیم, اور جو بھی پانی کی لہر جدھر تھی وہ بہت بڑے تودے کی صورت میں پہاڑ کی صورت میں ادھر ہی تھم گئی ادھر ہی جم گئی اور یہ لشکر آگے بڑھ رہا تھا. اب جب ادھر سے بنی اسرائیل کا لشکر داخل ہو گیا اور کافی سارا یعنی اس کا پہلا کنارہ لشکر کا پہلا فرد جب اس پار جا پہنچا تو مفسرین نے کہا جناب جبریل علیہ الصلوۃ والسلام درمیان میں ان دونوں لشکروں کے درمیان میں کھڑے تھے, اللہ کی طرف سے ڈیوٹی تھی یہ ان تک پہنچ نہ پائیں, جناب جبرائیل علیہ السلام درمیان میں کھڑے تھے, اللہ کی طرف سے ڈیوٹی تھی کہ یہ فرعون کا لشکر ان تک پہنچ نہ پائے. جب وہ آگے کنارے لگنا شروع ہو گئے نا تو اب حضرت جبریل نے, اب ان کا یقین کامل تھا, جناب موسیٰ ان کے ساتھ تھے, ان کافروں کا یقین تو نہیں تھا نا کہ یہ پانی ہمارے لیے بھی راستہ چھوڑ دے گا. جناب جبرائیل ان کے درمیان میں کھڑے ہو کر تحریس دلا رہے تھے, چلو آؤ بھائی اے یہ بھاگے پکڑو ہی دے, نکلے جا رہے ہیں, یہ آوازیں لگائیں جناب جبرائیل نے. تو فرعون اور اس کا لشکر جناب جبرائیل کی آواز سن کر کے کہ اچھا یہ بھاگے جا, یعنی ان کو تیش دلایا, ان کے خون میں گرمی دلائی, جلدی کرو پکڑو یہ گئے نکل گئے. تو وہ حالانکہ وہ بہت آگے جا چکے تھے, فرعون کا لشکر جب اس میں داخل ہوا تو اللہ کا حکم ساتھ ہی پورا ہو گیا اور وہ سارے ڈبو دیے گئے. اس کو قرآن حکیم نے یوں فرمایا کہ وَأَزْلَفْنَا ثَمَّ الْآخَرِينَ, جب یہ آگے بڑھ گئے تو دوسروں کو ہم نے قریب کر دیا, ان کے آگے بڑھنے کے بعد ہم نے دوسروں کو قریب کر دیا. وَأَنْجَيْنَا مُوسَى وَمَن مَّعَهُ أَجْمَعِينَ, تو ہم نے جناب موسیٰ اور ان کے ساتھ والوں کو دے دی نجات. ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ, جو دوسرے تھے جو بعد میں داخل ہوئے تھے ان سب کو ہم نے ڈبو دیا. إِنَّ فِي ذَلِكَ آیا, نشانی تو ہے, اس میں نشانی تو ہے, پانی رک جانا بغیر جمے ادھر ہی جم جانا اور پھر ان میں کھڑکیوں کا بن جانا اور پھر نہ ڈوبنا, ایک معجزے کے اندر کتنے زیادہ معجزے چھپے ہوئے ہیں. آپس میں باتیں کرتے کرتے آگے بڑھ جانا اور جب فرعون کے لشکر کا آنا تو ان سب کا ڈوب جانا, رب کا آئینہ کا نشانی تو ہے اس میں. ان فی ذلک لآیۃ, ساتھ ہی کہا وما کان اکثرہم مومنین, یہ جو ایمان والے تھے یہ تو نکل گئے لیکن جو پیچھے لشکر آ رہا تھا ان میں کچھ زیادہ لوگ مومن نہیں تھے, ان میں اکثر ماننے والے نہیں تھے. وما کان اکثرہم مومنین, اور ان میں اکثر ایمان والے نہیں تھے. رسول اللہ علیہ السلام کے علم پاک کو لاکھوں کروڑوں سلام ہو جائے, کیا کیا باتیں حضور سنایا کرتے تھے, کیا کیا لطافتیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سامنے بکھیرا کرتے تھے. یہ جو جملہ ہے کہ ان میں اکثر جو ہے وہ ایمان والے نہیں ہیں, فرعون کی قوم میں سے 3 یا پھر 4 یا پھر 5 لوگ ایمان قبول کر چکے تھے, زیادہ نہیں, لاکھوں کی تعداد میں سے جو فرعونی تھے. بھئی دو قومیں تھیں نا, ایک فرعون کی قوم تھی, ایک جناب موسیٰ علیہ السلام کی قوم تھی. صدیوں سے فرعون والے جناب موسیٰ کی قوم کو غلام بنائے ہوئے تھے, اللہ نے ان کو آزاد کروانا تھا. وہ جو فرعون والے تھے ان میں سے 3 یا پھر 4 یا پھر 5 یعنی انتہائی کم مقدار میں لوگ ایمان قبول کر چکے تھے. وہ جو کم مقدار ان کے ایمان لانے والوں کی بنتی ہے ان میں ایک تو وہی فرعون کی جو زوجہ محترمہ ہے جناب آسیہ, وہ ایمان لا چکی تھی. ایک اسی جناب آسیہ کا والد گرامی جسے حزقیل کہا جاتا ہے وہ ایمان لا چکے تھے, اور ایک اور بوڑھی عورت تھی بنی فرعونیوں میں, ایک بوڑھی عورت تھی جو مریم نام کے ساتھ تعبیر کی جاتی تھی, ایک وہ ایمان لا چکی تھی, بوڑھی عورت ایمان لا چکی تھی. رسول اللہ علیہ وسلم نے اس بوڑھی عورت کا قصہ چھیڑا اور بڑی لطافت کے ساتھ سنایا. اس مریم نام کی بوڑھی عورت کا قصہ حضور نے چھیڑا, وہ آج نہیں لیکن کوئی ایک موقع, ایک دیہات سے ایک صحابی آئے حضور کے پاس, ایک صحابی حضور کے پاس دیہات سے آئے اور آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ مجھے آپ سے کام ہے. میرے حضور نے پوچھا کیا کام ہے بھائی تجھے میرے ساتھ, کہنے لگے یا رسول اللہ کچھ مال شال چاہیے.
میرے حضور نے پوچھا کیا چاہیے؟ کہنے لگا بس یہ یہی کوئی ایک آدھ سواری ہو جائے، میرے پاس سواری نہیں ہے، کوئی ایک آدھ سواری ہو جائے تو میں اس پر بیٹھ جایا کروں، کچھ بکریاں چلیں ہو جائیں ساتھ، ان کا میں دودھ شدھ پی لیا کروں. اب یہ سواری دینا یا بکریاں دینا کوئی مسئلہ تو تھا نہیں رسول اللہ کے لیے. میرے حضور نے دے تو دیا، میرے حضور نے اس لحاظ سے آنے والے صحابی کو اونٹ اور کچھ بکریاں دے تو دیں، لیکن ساتھ ہی کہا کہ یہ دیکھو، یہ اس بڈھی بنی اسرائیل کی بڈھی اماں سے بھی کم ہمت واقعہ ہوا ہے، یہ اس بنی اسرائیل کی بڈھی عورت سے بھی کم ہمت واقعہ ہوا ہے. حاصل حدیث جملہ پہلے بول دوں، نبی سے مانگ رہا ہے اور صرف اتنا مانگ رہا ہے، مانا یہ تھا اس کا. حاصل حدیث آپ سنو کو یہ جملہ سمجھ آ رہے گا، یہ اس بنی اسرائیل کی بڈھی اما سے بھی کم ہمت واقعہ ہوا ہے، نبی سے مانگ رہا ہے اور اتنا کو مانگ رہا ہے، اس سے تو اس بڈھی اما مریم نے زیادہ مانگا تھا. میرے حضور کی زبان اقدس سے جب یہ لفظ نکلا تو اسی ابا میں شوق لہر دوڑ گئی، حضور بنی اسرائیل کی بڈھی اما مریم اس سے مانگا تھا، یہ کم ہمت، یہ کیا واقعہ ہے؟ حضور صحابہ نے پوچھ لیا، یا رسول اللہ یہ کیا واقعہ ہے کہ یہ تو کم ہمت واقعہ ہوا، وہ بنی اسرائیل کی بڈھی اما سے بھی اس نے کم مانگا، وہ صحیح مانگ گئی. جب یہ شوق ہوا تو پوچھا حضور یہ کیا مریم کا کیا معاملہ، کیا ماجرا ہے اس کا؟ حضور رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس لشکر کو لے کر نکل رہے تھے، مصر چھوڑ رہے تھے، تو اللہ کی طرف سے ایک ایسا معاملہ ہو گیا کہ راستہ سمجھ نہیں آ رہا تھا، کن راہوں سے نکل کر تو ہم نے شہر چھوڑنا ہے، راہ سمجھ نہیں آ رہی تھی. جناب موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے کہا کہ یار تم ادھر ہی رہتے ہو، زمانوں سے تمہاری زندگیاں ادھر، یہ رات میں کیوں نہیں پتا چل رہا؟ تو پبلک کہنے لگی ہمیں تو اس کی سمجھ نہیں ہے، آپ ہمارے علماء سے پوچھیں شاید کوئی ماجرا کھل جائے جو علم رکھنے والے ہیں. تو بنی اسرائیل کے علماء سے جناب موسیٰ علیہ السلام نے مشاورت فرمائی کہ یہ اوئے تمہیں راہ کیوں نہیں مل رہا، یہ شہر چھوڑنا ہے تو شہر سے نکلنے کا راستہ تمہیں نہیں مل رہا، یہ ماجرا کیا ہے؟ وہ کہنے لگے ہمیں ایک بات یاد آتی ہے جناب موسیٰ علیہ السلام، ہمیں ایک بات یاد آتی ہے کہ ہمارے آباؤ اجداد فرماتے تھے اور ان کے آباؤ اجداد فرماتے تھے، یہ تسلسل کے ساتھ یہ سلسلہ ہم تک پہنچا کہ جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب آخری مراحل میں تھے تو انہوں نے ہمارے آباؤ اجداد سے عہد لیا تھا، جب کبھی بھی تم مصر چھوڑ کر جاؤ تو میرے وجود اقدس کو ساتھ لے کر جانا. اب ہمیں یاد پڑتی ہے وہ کہانی تاریخی، ہم مصر چھوڑ تو رہے ہیں، قوم تو ہماری وہی ہے، ہم مصر چھوڑ تو رہے ہیں لیکن ہم نے جناب یوسف علیہ السلام کا جسم پاک تو ساتھ رکھا نہیں ہے، لگتا ہے کچھ ایسا ہوگا. تو جناب موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اچھا وہ جناب یوسف علیہ السلام کی خبر کدھر ہے؟ وہ کہنے لگے ہمیں نہیں معلوم، البتہ ایک بوڑھی عورت ہے اسے پتہ ہے، اسے پتہ ہے کہ ان کی خبر کدھر ہے. اچھا تو آپ نے فرمایا اچھا بلاؤ اسے. اس بوڑھی مریم اس نام کی بوڑھی عورت کو حاضر کیا گیا. آپ نے پوچھا کہ موسیٰ علیہ السلام کی، جناب یوسف علیہ السلام کی خبر کدھر ہے؟ ان کے جسم پاک کو ساتھ لے کر تو ہم یہاں سے نکل سکیں. اس بوڑھی عورت نے کہا کہ ایسے تو نہیں بتاؤں گی، پہلے وعدہ کرو، ایسے تو نہیں بتاؤں گی اے اللہ کے نبی موسیٰ، پہلے وعدہ کرو، میری خواہش ہے. کہا کیا خواہش ہے تیری، کیا وعدہ لینا چاہتی ہو مجھ سے؟ کہنے لگی کہ میں یہ چاہتی ہوں کہ میں بتا تو دوں گی جناب یوسف کدھر دفن ہے، بتا دوں گی، پر آپ وعدہ کریں کہ اللہ جدھر آپ کو جنت میں رکھے گا مجھے آپ کے ساتھ ہی ادھر ہی رکھے، ادھر ہی رکھے. میرے حضور نے اس بات کا حوالہ اصل میں دیا کہ دیکھو اس بوڑھی عورت چنگی رہ گئی، اسے نبی سے مانگا تو کیا مانگا، جنت مانگ لی، اور اس نے چند بکریاں مانگی اور ایک اونٹ مانگ رہا ہے. تو جناب اچھا تاریخ کے الفاظ یہ ہے کہ جناب موسیٰ علیہ السلام کے دل میں خیال ہے کہ یہ اس نے کیا کہہ دیا کہ جدھر اللہ کے نبی ادھر تو جنت میں رہے، یہ کیا کہہ دیا؟ ابھی اسی خیال میں تھے کہ رب کائنات نے وہی نازل فرمائی کہ آپ کا کیا جاتا ہے، جو کہہ رہی ہے کر لیں وعدہ، دے رہی تو ہم نے آپ وعدہ کر لیں ہم جنت عطا فرما دیں گے. موسیٰ علیہ السلام نے وعدہ فرما لیا، پھر وہ گئی کہ آپ آئیے ادھر، اور سمندر کے ایک دور کے کنارے کی طرف لے گئی، کہا یہ جو ٹویا ہے اس کا پانی نکالیں. پانی نکالا گیا، اندر سے اس کو کھودا گیا تو جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم پاک کو پھر ساتھ لیا اور پھر آگے بڑھ گئے. لیکن حدیث آگے بڑھ جاتی ہے، لیکن میں اس جملے کی لطافت کے لیے جو مولا کائنات نے یہ کہا نا وما سکان اکثرهم مؤمنین، اور اکثر ان میں ایمان والے نہیں تھے، بس چند لوگ ہی تھے جو ایمان لے کر آئے تھے فرعون کی قوم کے. وان ربک لہو العزیز الرحیم، اور بے شک آپ کا رب ہی بہت غالب رحمت فرمانے والا ہے. صدق اللہ مولانا العظیم.